रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह फातिहा के बाद आज हम सूरतुल बकरा शुरू करेंगे और यहाँ पे कवायद में से हमने जो रवीन की थी वो वक्फ़ की अलामात थी। वक्फ़ की अलामात में से सबसे पहले हमारे पास गोल सर्कल था जो कि गोल ता होता है, वक्फ़े ताम की अलामत होती है, यानी यहाँ पे हमने जुमला मुकम्मल हो जाएगा और यहाँ पे हमने रुकना है। उसके बाद आगे जो हमारे पास अलामत थी गोल दायरा है और गोल दायरे के ऊपर लाम अलिफ ला है। अब गोल दायरे के ऊपर लाम अलिफ ला है तो इसका मतलब ये है कि यहाँ हम ठहर के भी पढ़ सकते हैं और मिला के भी पढ़ सकते हैं। सूरह फातिहा में हमने इसकी प्रैक्टिस की थी। उसके बाद वक्फ़ की जो अलामत है वो है गोल दायरा है और उसके ऊपर मीम है, यानी यहाँ ठहरना लाजम है और इसकी मश्क जो है हम सफ़ा नंबर 45 पे कर लेंगे। और आगे हमारे पास जो अलामत थी वो छोटा सा तो था और तो पे वक्फ़ करना बेहतर होता है। इसके बाद वक्फ़ का मतलब क्या होता है? रुकना या ठहरना। ठीक है, वक्फ़ का क्या मतलब है? रुकना या ठहरना, ये हम पढ़ चुके हैं। लेकिन हमने अलामत सक्ता जो होता है, हम सक्ता कैसे किया जाता है, तो सक्ता पर जो होता है सक्ता भी वक्फ़ा की तरह होती है और यहाँ सक्ता का माना भी क्या है? रुकना। लेकिन सक्ता पर आवाज़ को तोड़कर थोड़ा ठहरना है लेकिन सांस जारी रहता है। अब वक्फ़ा और सक्ता में फ़र्क क्या है? वक्फ़ जब हम करते हैं तो वहाँ पे हमने वक्फ़ पे सांस भी हम तोड़ देते हैं और आवाज़ भी तोड़ देते हैं, दोबारा नई सांस के साथ अगला जुमला शुरू करते हैं। लेकिन सक्ता में होता क्या है? सक्ता में हम आवाज़ बंद कर लेते हैं और सांस जारी रहता है। तो इंशाल्लाह आगे हमारा सफ़ा नंबर 51 में सक्ता आएगा तो उसकी हम प्रैक्टिस कर लेंगे। लेकिन सक्ता क्या होता है कि सक्ता की अलामत पर आवाज़ को बंद करके सांस को जारी रखना। क्या है सक्ता? आवाज़ को जारी रखना, आवाज़ को बंद कर देना और सांस को जारी रखना। सक्ता पर आवाज़ को बंद करके सांस जारी रखा जाता है, यह है सक्ता। और ये आपने जहन में रखना है, हमने जहन में रखना है। वक्फ़ जो होता है वहाँ पे हम सांस और आवाज़ दोनों तोड़ देते हैं और नई सांस मतलब सांस ले के उसके बाद अगला जुमला शुरू करते हैं। लेकिन सक्ता का मतलब भी ठहरना है। यहाँ पे हम क्या करते हैं? आवाज़ को तोड़कर सांस जारी रखते हैं, आवाज़ को तोड़ना और सांस को जारी रखना। और इसकी हम जो मश्क है, जो इसकी प्रैक्टिस है, वो पेज नंबर 51 पे करेंगे। तो आज सूरह फातिहा शुरू करते हैं। हमारे पास सूरह फातिहा की पहली 4 आयात हैं। सूरतुल बकरा शुरू करेंगे। सूरह फातिहा हम पढ़ चुके हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आऊज़ु हमज़ा की आवाज़ और आइन की आवाज़ को हलादा करना है, लाल को नरमी से पढ़ना है। बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉ की आवाज़ को मोटा करना है। अलिफ लाम मीम पे मद हो जाएगी और लाम को मीम के साथ मिलाते हुए गुन्ना करेंगे। ये हरूफ मुक़त्तहात पढ़ने का हमने तरीका सीख लिया था पीछे। ज़ालिकल किताबु ला रैब फी। ज़ालिका, ज़ाल के ऊपर खड़ा ज़बर है तो क्या होगी? मदे असली होगी और ज़ाल की आवाज़ को नरमी के साथ पढ़ा जाएगा। आगे ता के ऊपर फिर खड़ा ज़बर है तो खड़ा ज़बर किसके बराबर होता है? अलिफ मद्दा के। खड़ा ज़बर जब अलिफ मद्दा के बराबर होता है तो ता की आवाज़ एक अलिफ के बराबर खींची जाएगी। ला रैबा
لا ریبہ، ہم نے لام کی آواز کو تھوڑا سا کھینچا ہے. کیوں کھینچا ہے؟ کیونکہ لام کے ساتھ کیا ہے؟ الف مدہ، حروف مدہ والا لیکچر ہم پڑھ چکے ہیں. تو الف سے پہلے جب بھی زبر ہو الف مدہ ہوتا ہے، اور مد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کھینچنا یا لمبا کرنا. ریبہ، اب یہاں پہ یا ساکن سے پہلے زبر ہے تو یہاں یا کیا ہو جائے گا؟ لین. یا کیا ہو جائے گا؟ لین. تو یہاں پہ لین ہوگا. فی، آگے جو ہے وقف جائز، جیم وقف جائز کی علامت ہے تو یہاں پہ ہم وقف کر لیں گے. اس کے بعد ہے ہدی للمتقین، ہدل، ہاں کو آپ نے گلے کے سب سے نیچے والے حصے سے پڑھنا ہے. دال کو لام کے ساتھ جب ملائیں گے تو آواز تھوڑا سا رکے گی کیونکہ شد ہے، سختی آئے گی. للمتقین، قاف کو موٹا پڑھنا ہے. یا ساکن سے پہلے زیر ہے، یا یہاں پہ مدہ ہو گیا اور آگے نون کو ہم خود ساکن کر رہے ہیں وقف کی وجہ سے، تو یہاں پہ کیا ہو جائے گا؟ وقف. یہاں پہ ہو جائے گا یا حروف مدہ کے بعد آگے نون کو ساکن کریں گے تو مد فری بن جائے گی. یہاں پہ متقین، تا کو باریک کر کے اور قاف کو موٹا کر کے. قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے اور حروف مستعلیہ کتنے ہیں؟ 7. خا، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف. یہ مستعلیہ والے لیکچر میں ہم نے پڑھا تھا. اس کے بعد ہے الذین یؤمنون بالغیب، الذین یؤمنون بالغیب، غیبی، غین کو پڑھنا ہے موٹا اور یا یہاں پہ کیا ہے؟ مدہ ہے یا لین ہے؟ یا ساکن سے پہلے ہوتی زیر تو یا بن جاتا مدہ، یہاں پہ ہے زبر تو یا ہوگا لین. نرمی اور جلدی سے پڑھیں گے اور غین کی آواز کو موٹا کریں گے. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، صوت کی آواز یہاں پہ موٹی ہوگی. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، مما، غنہ والا ہم نے لیکچر پڑھا تھا. مما، غنہ کسے کہتے ہیں؟ آواز میں ناک کے گنگنانے کو. جب بھی میم اور نون کے اوپر شد آتی ہے تو وہاں غنہ واجب ہوتا ہے، اس کو مما نہیں پڑھ سکتے. مما رزقناہم، اب قاف پہ ہلکا سا کلکلا بھی ہے. ينفقون، نون ساکن کا کون سا قاعدہ؟ اخفا. ينفقون. والذین یؤمنون، حمزہ کو تھوڑا سا جھٹکے سے پڑھیں گے. بما انزل الیک وما انزل من قبلک، یہاں پہ ہم وقف بھی کر سکتے ہیں. من قبلک، کاف کو موٹا پڑھنا ہے. وبالآخرۃ ہم یوقنون، وبالآخرۃ ہم یوقنون، خا کو موٹا پڑھنا ہے. اور یہاں پہ ہم نے اس پورے پیج پہ ہم نے صرف وقف کی علامت کو دیکھنا ہے، اپنے وقف کو ٹھیک کرنا ہے. ٹھیک ہے، باقی قواعد کو ہم ساتھ ساتھ پڑھنا تو تلفظ سے ہے، لیکن باقی قواعد کی پریکٹس جیسے ایک ایک پیج کے اوپر جو جو قاعدہ ہمارا سامنے آئے گا تو ہم نے وہاں پہ زیادہ فوکس اسی قاعدے پہ کرنا ہے تاکہ ہمارے تمام قواعد ذہن نشین ہمیں ہو جائیں، ان کی پریکٹس اچھی ہو جائے جتنے پیچھے ہم نے ان کو لیکچر میں پڑھا ہے. تو یہاں ہمارے پاس جو پریکٹس کے لیے آیا ہے صرف علامات وقف کو ہم نے اچھی طرح سے یاد کرنا ہے، اس کو بار بار ریوائز کرنا ہے، اور یہاں پہ ہم نے ناظرہ پڑھتے ہوئے وقف کی پریکٹس کرنی ہے اور وقف کو ٹھیک طرح سے پڑھنا ہے. اب اس کو دوبارہ سے ایک ساتھ پڑھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. ذالک الکتاب لا ریب فیہ هدى للمتقین
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون۔ یہاں پہ ہماری 4 آیتیں پوری ہو گئی، اور ہم نے یہ اوپر لا ریب فی، لا ریب پہ بھی آپ رک سکتے ہیں اور فی پہ بھی، یا ایک جگہ پہ رکنا ہے، کیونکہ آج کا ہمارا جو پریکٹس کرنے کا ٹاپک ہے وہ وقف ہے۔ تو وقف اسے کہتے ہیں، یہ 3 نقطوں کی جو جوڑی جہاں پہ آتی ہے یہ ہمیشہ 2 جگہ پہ آتی ہے، یا تو آپ پہلے والے پہ رکیں یا دوسرے والے پہ، دونوں پہ نہیں رک سکتے۔ تو اب میں اس کو بھی پڑھنے کا طریقہ بتا دیتی ہوں۔ اگر ہم لا ریبہ پہ پہلے والے پہ رکیں گے تو پھر ہوگا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ اگر ہم دوسرے پہ رکتے ہیں تو یہ ہماری مرضی ہے، پہلے رکیں یا بعد میں۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ تو یا آپ نے جہاں پہ 3 نقطوں کی جوڑی ہوگی وہاں آپ نے کیا کرنا ہے، یا پہلے والے پہ رک جانا ہے یا دوسرے والے پہ رک جانا ہے۔ اسی طرح سے گول تا کس کی علامت ہوتی ہے؟ وقف تام کی، وہاں پہ ہم نے ٹھہرنا ہوتا ہے۔ گول سرکل جو بنا ہوتا ہے، گول دائرہ، اس کے بعد گول دائرہ جو بنا ہوتا ہے اوپر لام الف لا ہوتا ہے، وہاں آپ کی مرضی ہے آپ ٹھہریں یا اس کو ملا کر پڑھیں۔ اس کے علاوہ گول دائرہ بننا ہوتا ہے، اس کے اوپر میم ہوتی ہے، اس کا مطلب وقف لازم ہوتا ہے اور وہاں پر ٹھہرنا لازم ہوتا ہے۔ اسی طرح سے جو تو ہے وقف مطلق کی علامت ہوتی ہے اور وہاں پر بھی ٹھہرنا بہتر ہوتا ہے۔ وقف کا مطلب کیا ہے؟ رکنا یا ٹھہرنا۔ اور وقف جب ہم کرتے ہیں تو آواز اور سانس دونوں پہ ہم رکتے ہیں، دونوں ٹوٹ جاتی ہیں، آواز بھی ٹوٹ جاتی ہے، سانس بھی۔ اب آگے جو ہمارے پاس ہے سکتہ، سکتہ کی علامت یا تو چھوٹی سی سین پڑی ہوتی ہے یا سین کاف تے ہیتا سکتہ لکھا ہوتا ہے۔ اب یہ علامت جہاں بھی ہوگی وہاں ہم نے کیا کرنا ہے؟ آواز کو بند کر دینا ہے، آواز کو توڑ دینا ہے، لیکن سانس جاری رکھنی ہے، سانس سکتہ میں نہیں ٹوٹتی۔